बंद हो गया धक्का साढ़े रोमान भाई इसका गाड़ी थैंक यू सर, थैंक यू सर, तुम थैंक यू। गाड़ी धक्का स्टार्ट नहीं लाइव दो। देखने दो सर इनको टारगेट में ट्रैक्टर चाहिए। एक मिनट मेरी खड़ी अभी है बस आपको टारगेट मुबारक चौधरी साहब, थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू। आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट के हवाले से अगर आपको अब अभी तक की जो सूरत हाल है उस पर अपडेट करें तो ये आप देख सकते हैं कि आज वैसे नैब की तरफ से ये ख़ुद मान रहे हैं कि उनको बुलाया गया था। और ये जो नईम अलेक्जेंडर हैं, पहले ज़रा आप इनकी देखिएगा कि ये ख़ुद पहले क्या थे, फिर आवाम से पैसा लेने के बाद करोड़ों रुपए आवाम के लेकर देने के बाद इनको गाड़ी दी गई। गाड़ी देने के बाद अब आवाम ने जिन आवाम के इन्होंने पैसे लगवाए, यानी आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट और आदम अमीन को पैसे दिलवाए, अब वो लोग इनके पीछे हैं और ये वहाँ से भाग कर इस्लामाबाद आते हैं। और इस्लामाबाद में भी आदम अमीन चौधरी और तमाम जो अपलाइनर्स हैं वो इनको मिलने से वो नहीं मिल रहे। और ये यहाँ पर आवाम को क्या कहते हैं, क्या तसल्लियाँ दे रहे हैं, पहले ज़रा आप देख लें कि इनको गाड़ी कैसे मिली, ख़ुद क्या कहते हैं, फिर इनकी वॉइस ज़रा सुन लीजिए जो अभी आवाम को तसल्लियाँ देते हुए नज़र आते हैं कि बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। अब ज़ाहिर है वो आवाम जो समझ चुकी है और वो नैब और एफआईए में एप्लीकेशंस दे रही है, उनको एक तरफ ये कहा जा रहा है कि नैब और एफआईए के पास ना जाए, और जो आवाम डेफिनेटली नैब और एफआईए के पास नहीं जाएगी तो उसको पैसा कहाँ से मिलेगा। और इस वक्त कंपनी की सूरत हाल ये है कि वो मुकम्मल तौर पर जो है वो बंद हो चुकी है। गाड़ियाँ जो रेंट पे थी वो कुछ रेंट लेके भाग गए हैं और कुछ रेंट के वापस दी जा चुकी हैं। जो फिज़िकल गारंटी दी जाती थी वो सारी हवा में थी और आपके सामने है। और अब सीईओ समेत जो मज़ीद लोग थे वो भी गायब हैं मिलने से, किसी को मिलने के लिए वो तैयार नहीं है। और ये मौसूफ क्या कहते हैं, आवाम को कैसे तसल्लियाँ दे रहे हैं, या ज़रा आप ख़ुद सुनिए और बाकी डिटेल जो है वो थोड़ी देर तक आपको वो भी बताते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ग्रुप के तमाम भाई, उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह सब ठीक ठाक फिट फाट होंगे और खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको सलामत रखे और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अच्छा, सारे मैसेजेस मैंने एक एक मैसेजेस देख लिया, रीड किया और सुन लिया। और सारे दोस्त माशाल्लाह काफ़ी ज़बरदस्त डिस्कशन हो गई, ठीक है। और असल बात ये है कि जिस हद तक मैंने इंफॉर्मेशन इकट्ठी की है, फैसल के साथ मैं कांटेक्ट में हूँ, आदम के साथ, सारी जो कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन से उनके साथ मेरा कांटेक्ट होता रहता है। तो इस हद तक कि मैं इस आदम और फैसल के पास उसको ढूंढने के लिए मैं इस्लामाबाद भी चला गया हूँ कितनी बार, लेकिन उनसे मेरी मुलाकात नहीं हुई, ठीक है। लेकिन फिर भी कॉल पे उनसे मुलाकात होती रहती है। तो अक्सर दोस्त गिला करते हैं कि फैसल का मैसेज नहीं आ रहा, आदम का मैसेज नहीं आ रहा और एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों का मैसेज नहीं आ रहा। तो आप खुद सोच लें कि वो लोग इस अपने जो जो मसला क्रिएट हुआ है कंपनी को, वो उस मसले को सोल्व करने में बिजी हुए हैं। तो वो क्या करेंगे, वो एक एक बंदे को मैसेज करेंगे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। या वो मसले हल करेंगे या फिर हमारे साथ वो लाइन पे रहेंगे, बिजी रहेंगे, ठीक है। तो उनको हमने मसले को सोल्व करने के लिए छोड़ा हुआ है कि वो मसला सोल्व करें इंशाल्लाह, ठीक है। और दूसरी बात ये हो गई कि 10 तारीख तक उन लोगों ने टाइम दिया है, ठीक है। कल इंशाल्लाह उनकी नैब में पेशी है। जिस हद तक मैं जानता हूँ कल 31 तारीख को उनकी पेशी है नैब में। तो अभी तक तो वो इस जो डेटा उनका था उसमें उसको कलेक्ट करने में बिजी होते।
کہ تقریباً یہ 11 مہینے یا 10 مہینے کا جتنا ان کے پاس ریکارڈ تھا کمپنی کا، جتنا انہوں نے ڈپازٹ لیے ہوئے، جتنا انہوں نے وڈرالز دیے ہوئے، جتنے ان کی فزیکل پروجیکٹس ہے، تو سب کا ڈیٹا کلیکٹ کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے، ٹائم لیتا ہے ضرور۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں، ایک گھر کا فرد ہوتا ہے جو گھر کا سربراہ ہوتا ہے، وہ 10 بندوں کا اگر وہ ریکارڈ نکالنا چاہے تو وہ اتنا جلدی نہیں نکال سکتا، اپنے گھر کا ریکارڈ بھی نہیں نکال سکتا اتنا جلدی، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو کمپنی ہے، اس کے ساتھ کم از کم اپروکسیمیٹلی میکسیمم اور منیمم 35,000 لوگ وابستہ ہے، 30,000 سے 35,000 کے بیچ میں لوگ اس کمپنی کے ساتھ وابستہ ہے۔ تو لازمی بات ہے 30 سے 35,000 کے بیچ میں جتنے لوگ ہوتے ہیں ان کا بینک سٹیٹمنٹ، ان کی جو وڈرالز ہوتی ہے، ان کی جو ڈپازٹس ہوئے ہیں، ان کو جتنا کچھ ملا ہے، جتنا فزیکل پروجیکٹ سے، تو یہ ڈیٹا کلیکٹ کرنا اتنا آسان کم نہیں ہے۔ کمپنی کے مینجمنٹ ابھی تک ان میں بزی تھا، الحمدللہ وہ سارا ڈیٹا کلیکٹ ہو چکا ہے، ابھی وہ نیب کو سارا ڈیٹا پیش کریں گے، نیب پھر اس پہ پروسیس کرے گی، پھر ان کو جواب دے دے گی، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ 10 تاریخ تک امید ہے انشاءاللہ سب کچھ نارمل ہو جائے گا۔ پھر بھی اگر کچھ نہ ہوا تو یہ لوگ کسی اور طریقے سے آپ کو وڈرال سٹارٹ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہی بات ہے کہ آپ لوگوں نے صبر و تحمل کے ساتھ یہ 10 دن اور بھی انتظار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ نیب میں جانے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ابھی تک کتنے میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں، لاسانی کمپنی نے جتنا بڑا فراڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ بھی لوگوں کو چیکس دیتے تھے، اسٹامپ پیپر دے رہے تھے۔ اب مجھے بتا دیں لاسانی کے تقریباً 4,000 لوگوں نے اپلیکیشنز جمع کیے، کس بندے کو پیسہ ملا ہے؟ کسی کو بھی نہیں ملا، ٹھیک ہے؟ تو نیب میں جانے سے معاملہ اور بھی بگڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو سب سے بہتر بات یہ ہے کہ ہم کا جو مینجمنٹ ہے اس کے ساتھ ہم کوپریٹ کر لیں، ٹھیک ہے؟ 10 تاریخ تک ٹائم دیا ہے، 10 تاریخ تک اگر ہو سکتا ہے تو انشاءاللہ ہو جائے گا، ویل اینڈ گڈ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ نہیں ہوتا تو پھر ہم کوئی اور طریقہ ڈھونڈ لیں گے، اس طریقے کے ذریعے ہم مل کے بات کریں گے، بیٹھیں گے، پھر کوئی سلوشن ڈھونڈیں گے، ٹھیک ہے؟ تو سب سے بہتر بات یہ ہے سب گروپ ممبرس کو میری طرف سے کہ آپ لوگ حوصلہ رکھیں اور اسپیشلی دعائیں کریں سسٹم کے حوالے سے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے گھر کی چولہے چلتے ہیں سسٹم سے، اور کافی لوگوں کی انویسٹمنٹ پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس کمپنی میں، اور حق حلال کی روزی لوگوں کی اس میں پڑی ہوئی ہے۔ تو سب لوگ بھائی حضرات سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سب دعائیں خیر کریں، اور انشاءاللہ کمپنی کے ساتھ ہم کوپریٹ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ امید ہے، رب سے امید ہے، انشاءاللہ بفضل خدا سب ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا، نارمل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تھینک یو سو مچ، وش یو بیسٹ آف لک۔ په فیسبوک باندې ما ته فرست ټایم میسج کړو، نو هغه ورځ به مې یاد شي د دې ماشاءالله چې کم سوچ و، کم د دې ورک ایتک ما ته ډېر پسند شو چې یاره د دې کم قسم ته کار کوي، په خپله باندې سټوډنټ د کویټه یونیورسټي کې سبق وایي، نو ماشاءالله سټوډنټ سره سره د چې کم د خپل کار هغه غوځایونو ته لاړو چې ما ته کله کله ما سره شیر کوي، هغه ایریاز ته لاړو چې هغه ایریا کې ټول څوک سوچ هم نشي کولی چې زه لاړ شم بیا پیسه او هغه زه اوچته کم، نو دا پوسیبل نه ده چې هغه ایریا ته لاړ شي چې هغه ځای کې یو عام کس اوسېدل ډېره ګرانه وي، نو هغه ځینې د دې ماشاءالله انویسټمنټ اوچت کړی ده خپل سټډي سره، خپل ورسره بزنس بیا دومره زیات ټریولز، نو د دې چې کوم د ما سره الفاظ نشته چې یاره داسې کله کله چې کله ګاډۍ ورکوو نو خوشحالي ډېره وي، یاره یو کس ته ګاډۍ ورکوي، غواړي بالکل یو ذریعه جوړه شي، خو داسې خاص څه کسان دي چې هغه خوشحالي نور هم زیاته وي. الحمدلله نن ما هغو باندې زه ډېر زیات خوشحاله یم چې هغو لاره کې خلکو ورته مشکلات جوړولي، رکاوټ ورته جوړ و د دې فیملي کې، د دې ملګرو کې خانې به خلکو ورکولې چې کله چې ماشاءالله د دې چې کوم دا خپل کوشش برقرار وساتل، او انشاءالله دا دا وویل چې یاره دا دھکا ساٹا بند دا بند کړو نن نعیم بھائی
بالکل ٹماٹر 100 منٹ ہو گیا بند ہو گیا وہ کہہ رہے دھکا ساڑھے پھر بھی رومان بھائی ابھی اس کا گاڑی تھینک یو سر، تھینک یو سر، تم پل پل تھینک یو. گاڑی دھکا اسٹارٹ نہیں ہاں لائیو دو دیکھنے دو سر ان کو ٹارگیٹ میں ٹریکٹر چاہیے. ایک منٹ میری کھڑی ابھی ہے بس خیر مبارک چودھری صاحب. تھینک یو سر، تھینک یو سر، تھینک یو، تھینک یو. السلام علیکم